حضرت کے جتنے بھی فرامین سنے ہیں نا میں نے، ان حضرت کے فرامین کا تھوڑا سا میں نے جواب دیا ہے، اور جواب تو وہ کیا کہتے ہیں، مرا در دیست اندر دل، اگر گویم زبان سوزت، اگر دم در کشم ترسم کے مزے استخوان سوزت، میرے سینے میں بڑے درد ہیں، اگر بیان کروں تو زبان جلتی ہے، اور اگر سانس کھینچوں تو اندر ڈر ہے کہ ہڈیوں کا گودا بھی جل جائے۔ دنیا میں تم نے حضور کی عزت کے لیے کیا کیا ہے، اسلام کے لیے کیا کیا ہے، جس دین کے لیے میرے آقا نے پتھر کھائے، آج تک تمہاری زبان پر اس دین کا نام بھی کبھی نہیں آیا۔ ہمیں نہ یہ درس دو کہ ہم نے دین کا کام کر رہے ہیں، یہ تو حشر کو ہوگا یہ معلوم، قیامت والے دن پتہ چلے گا کہ کرکٹ کنے کھیلی، حدیثاں تے قرآن کنے پڑھایا۔